बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आमना सरदार आज से 9 के साथ एक बार फिर आपके खिदमत में हाजिर है। आज हमारा तीसरा प्रोग्राम है। पिछले प्रोग्राम में हमने बात की थी सोशल मीडिया के असरात पर और वो मुस्बत असरात पे बात की थी। आज हम बात करेंगे मनफी असरात पर कि क्या बैड इम्पैक्ट्स हैं सोशल मीडिया के सोसाइटी पर, यूथ पर, अवाम पर। अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले जो मुझे खुद को फील होता है और खास तौर पे यूथ के लिए मैं बात करूंगी तो वो है वक्त का ज़या। हम सोशल मीडिया को यूज तो कर रहे होते हैं, कर रहे हैं तो ये एक ऐसी चीज है जो खींचती जाती है अपनी तरफ, अपनी गिरफ्त में लेती जाती है। तो इंसान की जो अटेंशन है, जो उसकी पूरी तवज्जो है, वो इसी की तरफ रहती है। तो वो अपना वक्त ज़ाया करने का बायस बन रहा होता है, बच्चा या जो भी इसको यूज कर रहा होता है। फिर मैं बात करूंगी कि बड़ी अजीब व गरीब किस्म की एक्टिविटीज भी सोशल मीडिया पे इंट्रोड्यूस की गई होती हैं कि जी आप फला उसमें हिस्सा लें, मुकाबले में फला। अगर तो मस्बत मुकाबले हो, उनका कोई फायदा हो, उनसे कोई आपकी कारकर्दगी बेहतर हो रही हो, दिमागी नशो नमा हो रही हो, फिर तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन बड़े अजीब अजीब और बड़े ही आम और अजीब गरीब किस्म के सवालात होते हैं कि मुझे भी बड़ी हैरत हो रही होती है कि लोग इन चीजों पे क्यों अपना वक्त जाया कर रहे होते हैं। तो ये दो बातें हैं जिनकी मैं ज्यादा वो बात करती हूँ कि यूथ जो है हमारी, वो इस बात पर थोड़ी उसको गौर करने की जरूरत है कि हम अपना वक्त क्या कर रहे हैं, बचा रहे हैं या जाया कर रहे हैं। तीसरी बात, हम लोग फॉरवर्ड कर देते हैं मैसेजेस को या पोस्ट को ये देखे बिना कि वो दुरुस्त हैं, नहीं है, उनकी कोई वैलिडिटी है या नहीं है। तो उसपे मैं सूरह हुजरात की आयत नंबर 6 का तर्जुमा आपके सामने पेश करना चाहूंगी कि ए ईमान वालो, अगर कोई फासिक तुम्हारे सामने या तुम्हारे पास कोई सी भी खबर लाए तो उसकी तहकीक किया करो। कहीं ऐसा ना हो कि किसी कौम पर बेखबरी से जा पड़ो और फिर अपने किए पर पेशेमानी का सामना करना पड़े। यानी हम ऐसी कोई पोस्ट, ऐसी कोई तहरीर या ऐसी कोई वीडियो उसको फॉरवर्ड ना करें जिसके बैड इम्पैक्ट्स हो सकते हैं मुआशरे पर, जिसके बैड इम्पैक्ट्स हो सकते हैं लोगों पर, यूथ पर। अक्सर ग्रोही, फिरोही और जमाती मामलात पर ऐसा किया जाता है। तो यही गुजारिश है कि अगर इससे हम गुरेज करें, इसको पहले एक बार अगर हमें थोड़ा सा भी शक हो तो हमें उसको उस पोस्ट को आगे फॉरवर्ड करने से गुरेज करना चाहिए। फिर मैं बात करूंगी कि जी गलत अफवाहें जो हमें, वो सारी मैं इसी से रिलेट करूंगी, इसी पॉइंट से। गलत अफवाहें जो हैं वो आगे पहुंचाई जा रही होती हैं। एक खबर आज दी किसी ने और दूसरे दिन उसकी तरदीद आ गई। भाई अगर आप किसी की बारे में खबर देते हैं और उस शख्स की तो उसके तो जो उसके साथ बुरा होना था वो तो हो गया, उसकी तो जो बेइज्जती होनी थी वो हो गई। दूसरे दिन जब आप उसकी तरदीद करते हैं तो उस तरदीद का फिर कोई फायदा नहीं होता। तो हमें मिन हैसल कौम, मिन हैसल मुसलमान, हम एक उम्मत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है, जो हमें हुक्म देते हैं कि एक दूसरे की ऐब जोई ना करो, एक दूसरे की पर्दा पोशी करो। तो बजाय इसके कि हम किसी के ऊपर पर्दा डालें, हम उसकी बात को मजीद खोलते चले जाते हैं। इस चीज से भी हमें गुरेज करने की जरूरत है। एक और चीज जो आजकल बहुत कॉमन है और बहुत देखने में आ रही है वो ये कि बहुत से ऐसे लोग जिनका ताल्लुक सहाफत से नहीं है,
اگر صحافی جو ہیں وہ اگر چینلز بنا رہے ہیں اور ان پہ کام کر رہے ہیں وہ تو ٹھیک ہے، لیکن بہت سے نان پروفیشنل لوگ جن کو صحافت کی الف بے کا بھی نہیں پتا، وہ جب آ کے چینلز پر بات کرتے ہیں تو ان کی بات میں وہ ویلیڈیٹی نہیں ہوتی جو ایک صحافی کی بات میں ہوتی ہے. تو اس بات پہ بھی ہمیں تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے کہ ہر چیز کے ایتھکس ہوتے ہیں، اخلاقیات ہوتی ہیں، ہر چیز کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، میکینزم ہوتا ہے، تو ہمیں اس کے مطابق چلنا چاہیے. اگر ہمیں شوق ہے کہ ہم کوئی اپنا چینل بنائیں، اپنا کوئی اس طرح کا سیٹ اپ بنائیں، تو اس کے لیے ہمیں تھوڑی سی اپنی اس کے مطابق تعلیم حاصل کرنی جو ہے وہ بہت ضروری ہے. فیک آئی ڈیز کی بات کروں گی. اتنی فیک آئی ڈیز ہوتی ہیں، بڑے مزے کی اور انٹرسٹنگ بات میں سنتی ہوں جی کہ اتنے فیصد یا اتنے لاکھ خواتین اتنی ہیں ہمارے ملک میں اور اتنی فیس بک میں، یعنی اس سے ڈبل. تو یہ جو فیک آئی ڈیز ہوتی ہیں یہ لوگوں کو کے لیے تباہی کا باعث بن رہی ہیں، لوگوں کو گمراہ کر رہی ہیں. جیسے میں اگر بات کروں، ہراسمنٹ آ رہی ہے، سائبر بولینگ ہے، یہ سب انہی فیک آئی ڈیز کی وجہ سے ہے. یہ آپ کے ان باکس میں جاتے ہیں، آپ کے ڈی ایمز ڈائریکٹ میسیجز میں چلے جاتے ہیں اور پھر آپ کو ہراس کر رہے ہوتے ہیں. تو اس چیز کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. گو کہ سائبر کرائم کا جو بل ہے، یہ ایکٹ ہے، وہ بن گیا ہوا ہے، لیکن وہ اتنا پیچیدہ ہے کہ عام بندے کی اس تک رسائی نہیں ہے. تو وہ بھی ہم گورنمنٹ سے بھی یہ گزارش کریں گے کہ وہ سائبر کرائم کا جو ایکٹ ہے اس کے جو نکات ہیں ان کو آسان کر کے لوگوں کے سامنے پیش کیا جائے، تاکہ ہر بندے کو پتا ہو کہ کون سی درست بات ہے اور کون سی غلط ہے اور وہ کس طریقے سے شکایت کر سکتا ہے. یہ بہت ضروری ہے. سب سے اہم بات صحت کی خرابی. صحت خراب ہو رہی ہے، آنکھیں خراب ہو رہی ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ان کو اعصابی مسائل ہو رہے ہیں، گردن کے پٹھوں کا مسئلہ آ رہا ہے، اعصاب کا مسئلہ آ رہا ہے، نروز کا مسئلہ آ رہا ہے. عجیب و غریب قسم کی بیماریاں ہیں جو سوشل میڈیا کی دین ہے. اللہ تعالیٰ سب بچوں کو، بڑوں کو اس چیز سے محفوظ رکھے. بچوں کی جو تربیت والدین نے کی ہوتی ہے، سوشل میڈیا اس تربیت کو بگاڑنے میں بڑا اہم کردار ادا کر رہا ہے. چھوٹے چھوٹے بچے عجیب و غریب قسم کی ایکٹیویٹیز میں ملوث ہو گئے ہیں، عجیب و غریب قسم کی گیمز کھیل رہے ہیں. ایک آج کل جو پب جی کا گیم ہے اس نے دنیا بھر کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے اور انتہائی میں سمجھتی ہوں گھروں کے گھر اس نے تباہ کر دی ہیں. اور ٹک ٹاک ہے اور یہ چیزیں ہیں، ان میں بجائے کوئی مثبت چیز کے ہمیشہ ہمیں منفی چیز نظر آتی ہے. چیزوں کو کریٹیسائز آپ ضرور کریں، لیکن کریٹیسائز کرنے کا بھی طریقہ ہوتا ہے. آپ اس کو میں کیا کہنا چاہتی ہوں، تمسخر کا نشانہ بنا رہے ہیں، آپ اس کو ریڈیکیول کر رہے ہیں چیزوں کو. تو وہ اس کا خیال کرنا چاہیے کہ ہمیں چیزوں کو ریڈیکیول نہیں کرنا. ہمیں چیزوں کی اگر نشاندہی کرنی ہے تو اس کو بھلے طریقے سے کرنی ہے، تاکہ مثبت طریقے سے کرنی ہے، تاکہ اس کا اچھا امپیکٹ آئے، نہ کہ برا امپیکٹ پڑے. پھر اس کے علاوہ جو ہماری ویب سائٹس ہیں، ڈفرینٹ ویب سائٹس پہ بچے جاتے ہیں، عجیب و غریب قسم کی فلمیں یا تصویریں اور یہ چیزیں دیکھتے ہیں. مطلب بڑی دکھ کی بات ہے، بڑی تکلیف کی بات ہے. کہا یہ جاتا ہے کہ پورنوگرافی جو ہے وہ سب سے زیادہ پاکستان میں استعمال ہوتا ہے، اس کی جو ویب سائٹ ہے یا اس کے جو دکھا جاتا ہے اس کو. گو کہ اس پہ تردید بھی آئی ہے کہ ایسا نہیں ہے، لیکن ہماری دعا ہے کہ ایسا نہ ہی ہو. بہرحال پھر بھی ہم جو مسلمان ہیں، ہمیں اپنے نفس کو، اپنے تنہائی کو بھی پاک رکھنا چاہیے. ہمیں اپنے اوپر خود کو کنٹرول کرنا چاہیے، اپنے نفس پہ کنٹرول کرنا چاہیے کہ ہم اچھی چیز دیکھیں، اچھا مواد پڑھیں اور اس سے فائدہ اٹھائیں اور معاشرے میں بھی ایک مثبت کردار ادا کریں. بہت شکریہ آپ کی سماعتوں کا اور ہمیں دیکھنے کا اور ہمیں سننے کا. انشاءاللہ اگلے پروگرام کے ساتھ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے. ہزارہ آن لائن ٹی وی اور ہزارہ آن لائن یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس کو لائک کیجیے اور اپنی آراء اور اپنے خیالات سے ہمیں نوازتے رہیے. بہت شکریہ.
پاکستان زندہ باد.